بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ناظرین. ختم نبوت کے حوالے سے ایک بہت بڑی ریلی عیدگاہ ملہ شہر سے برآمد ہوئی ہے جو مختلف شہر کے چکر لگاتے ہوئے اختتام پذیر ہوئی ہے. یہ وہ مناظر ہیں جو اپنے ناظرین کو دکھاتا ہوں, اور جو نعرے بازی ہوئی ہے وہ بھی اسی ویڈیو میں شامل ہے. ختم نبوت زندہ, شاہر آن کرو ختم نبوت زندہ باد, ہر لہجہ ہر آن کرو ختم نبوت زندہ باد, ہر لہجہ ہر آن کرو ختم نبوت زندہ باد. رب کا قرآن اس کا گواہ.